الله الرحمن الرحيم الله تمام حمد ہے اس خالق عظیم کے لیے واہ واہ سکون جی کو دیتا ہے جو کمل تمام حمد ہے اس خالق عظیم کے لیے سکون جی کو دیتا ہے جو کمل کے لیے میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدا تمام وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنا تمام ہم تمام تعریفیں تمام مدحت و من کے وقت ہے اس اللہ کے لیے جو زمین کی بے رنگی کو بہاروں سے سنگلاب چٹانوں کو آبشاروں سے کائنات کے اندھیروں کو 14 ستاروں سے ماشاءاللہ اور تمام درود و سلام اللہ کے ان مصطفیٰ مرتضیٰ اور مجتبیٰ بندوں کے لیے جنہوں نے وحشی کو انسان، انسان کو مسلمان، مسلمان کو سلیمان، یعنی بے زر کو ابو زر، بے داد کو مقداد، مجبور کو مختار، ذرے کو شمس، شمس کو شمس تبریز بنایا، کتنے درود اور کتنے سلام بھیجے جائیں ان ہستیوں پر جن ہستیوں نے گلی کے ملنگ کو دیکھا تو کلندر بنایا۔ کیا بات ہے کہ آل محمد کا اللہ مسجد کے آل محمد آپ تمام حضرات کو، مومنین کو، عزاداروں کو اس پر سے ادا کر تشریف آوری کا بہترین سے بہترین حاضر عطا۔ میرے بھائی ناصر عباس جعفری کی یہ تمام تر محنت، یہ کوشش، یہ کاوش بارگاہ عزت میں قبول ہو اور انجمن غلامان حضرت عباس کا یہ تمام تر انتظام و اکرام مالک اپنی بارگاہ میں قبول۔ ایک صلوات اتنی بلند پڑھی، اتنا آل محمد کا مقام ذہنوں میں بلند ہو سکتا ہے۔ اجازت ہے بہنوں، کہیں خاموشی عبادت ہوتی، کہیں بولنا عبادت ہوتی۔ ماشاءاللہ قرآن صامت پڑھا جائے تو خاموش رہنا ہی بات، قرآن بچانے والوں کا تذکرہ ہو رہا ہو تو بولنا ہی بات۔ کچھ لوگ سوچتے رہتے ہیں، کچھ پریشان رہتے ہیں، کچھ حیران رہتے ہیں، کچھ سوچتے ہیں اگر زیادہ بول لیا تو ساتھ والا غور سے دیکھے۔ ذکر میں بولنا بہت بڑی بات، بالکل اسی طرح جیسے کسی کو ماننا عبادت ہے کسی کو نہ ماننا عبادت ہے۔ کافی ماشاءاللہ پاکستان کا اس وقت جو کریم کا ذاکر ہے وہ آج کی مجلس میں موجود ہے۔ پاکستان والے اب لندن کی طرف دیکھنا شروع ہو گئے کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ میں لندن جا رہا ہوں مجلس، جنتری میں ناصر بھائی نے اشتہار لگوا دیا، جنتری ہر گھر میں ہوتی ہے، تو اس لیے آپ خوش نصیب ہیں ماشاءاللہ۔ وسیم بھائی یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، قاضی وسیم صاحب آئے ہوئے ہیں، وسیم بلوچ صاحب موجود ہیں، نوید آشف بی اے صاحب، جن کے علاوہ کوئی اور اکیلا پڑھ نہیں سکتا، بغیر کوئی اور نہیں پڑھ سکتا، اور ان کا اپنا ایک سلسلہ ہے مبتدا کا۔ تو اجازت ہو تو میرے چند لمحے کی نوکری دینی ہے، صرف آپ کی توجہ چاہیے۔ بڑے خوش نصیب ہیں آپ، بڑا مقدر ہے، کائنات میں واحد قوم ہے شیعہ جن کا ایک نہیں 14 وارث، ماشاءاللہ کسی بندے کا ایک منسٹر واقف ہے نا محلے میں،
उसके पांव जमीन पर गिरे। बेशक यकीन जान पाकिस्तान में तो ऐसा जनता का पता नहीं। एक मिनिस्टर एक सेक्टरी लेवल का बंदा वाक में मुनासिब भाई पांव जमीन पर गिरता जिनके 14 बेऐब बारिश। कितना बड़ा मुकद्दर है क्या बात है ये सोच ही नहीं जा सकते। अदालत ये मजबूत कर बुला का आज आप सोच नहीं सकते। इस जिक्र में बैठ जाना बहुत बड़ी इबादत है। जितने साहिबान इल्म तशरीफ फरमा हो जहां जहां तक मेरी आवाज पहुंच रही है मैं देखना चाहता हूं कि आपकी मवद्दत किस मंजिल पे है। चूंकि मैं तो मेरी कोई हैसियत नहीं मैं किसी काबिलियत का मालिक नहीं हूँ। ये गदागरी इमाम हुसैन का सिला है इस मिंबर पे खड़ा होना आ गया है। यकीन जानिए वरना बहुत उमदा पढ़ने वाले मेरे पास मौजूद है। जहां जहां पे पहला जुमला मैं आज कर रहा हूँ कि मैं देखना चाहता हूँ कि आपके चेहरों पर जो मुबत्तर नजर आ रही है उसको इजाफा कितना होता है। जो इंसान अपने दुश्मन की ताकत को लानत बना के उसके गले में डालते उसे हुसैन।